औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इम्तियाज़ शाहिद एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, आज मैं एक नई सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ। ये जो वीलॉग की ये सीरीज़ है, ये आप लोगों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होगी इंशाल्लाह, और बल्कि हमारे सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छी साबित होगी। तो इसमें इसका बैकग्राउंड ये है कि बहुत अरसे से पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन या FPSC या इस तरह के इदारे हैं जो MCQs के सवालात दे रहे हैं, उनमें बाज़ गलतियाँ भी शामिल हो जाती हैं और कुछ इनका इतना ज़्यादा कसूर भी नहीं होता। कुछ गलतियाँ तो ऐसी होती हैं कि जिनको अभी तक हम डिफ़ाइन ही नहीं कर सकते। वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा इसके सिलसिले में कि क्या इश्यूज़ हैं। और इसमें ये जो ज़्यादा जो कसूर है शायद हमारी हुकूमत खुद है, क्योंकि बहुत से एदाद शुमार हैं जो कि हमारी हुकूमत ने खुद ही डिक्लेयर नहीं किए। तो ऐसे जो सवालात हैं वो एम्बिगियस हो जाते हैं और स्टूडेंट के लिए, कैंडिडेट के लिए बड़ी मुश्किल का बाइस होते हैं। पेपर सेटर तो कोई ना कोई किताब से पढ़ के इधर उधर से दे देता है, लेकिन जब आपके सामने आते हैं तो उसके कई एक से ज़्यादा जवाब आपके सामने होते हैं, यानी कि उसके फैक्ट्स डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट लिखे होते हैं। तो इस सिलसिले में मैंने PPSC मॉडल पेपर है उसमें उसकी एक्सप्लेनेशन में साथ दे देता होता हूँ और जाके ताकि आपको उसका पता चल सके। अच्छा, ये जो सीरीज़ में शुरू करने लगा हूँ, इसमें दो किस्म की चीज़ें होंगी। एक तो ये होगी कि जो करेक्शनें हैं या ऐसी चीज़ें हैं जो गलत आम हैं और उसके एक से ज़्यादा जवाबात पाए जाते हैं, तो एक तो ये चीज़ होगी। दूसरी ये होगी कि मैं आपको ट्रिकी क्वेश्चन के बारे में बताया करूँगा कि ये ट्रिकी क्वेश्चन था, बज़ाहिर आपका इसका मतलब आपने ये समझा लेकिन इसका मतलब कुछ और होगा। तो इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये जो वीलॉग की सीरीज़ है वो आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। अच्छा, आज पहले जो है मेरा वीलॉग वो है पाकिस्तान के बॉर्डर्स के बारे में। तो ये जो स्टूडेंट पुराने हैं हमारे कैंडिडेट, उनको मालूम है कि अक्सर औक़ात कभी ड्यूरेंट लाइन, कभी पाक इंडिया बॉर्डर लाइन, ये मुख्तलिफ़ पेपर्स में मुख्तलिफ़ उसके एदाद शुमार आते हैं। बात का तो ऑप्शन कुछ होते हैं, एक में कुछ होते हैं, तो अभी तक ये डिफ़ाइन ही नहीं किया गया है। इस सिलसिले में मैंने बहुत रिसर्च की थी, तो बड़ी कोशिश की किसी तरह कोई सरकारी एदाद शुमार हासिल कर सकूं, लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज तक हमारी हुकूमत ने कोई भी एदाद शुमार जेन्युइन किस्म के ऑफिशियली नहीं डिक्लेयर किए। तो उस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। पेपर सेटर बेचारा मजबूर होता है, उसको जो एदाद शुमार उसके सामने आए वो वही आपसे पूछ लेता है। तो ये जो है ख़ास तौर पे बॉर्डर का सिलसिला ये बहुत अहम है। अब ड्यूरेंट लाइन जो है, यानी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो लाइन है जिसे हम ड्यूरेंट लाइन कहते हैं, इस लाइन के बारे में मुख्तलिफ़ पेपरों में मुख्तलिफ़ किस्म की लंबाई दी गई है। तो अब कौन सी लंबाई दुरुस्त है, कौन सी गलत है, इसमें कैंडिडेट कंफ्यूज हो जाता है। उसने एक तैयारी कुछ की होती है, क्वेश्चन में कुछ आ जाता है। इस सिलसिले में खुशकिस्मती से मुझे एक नक्शा मिला जो कि सरकारी था। तो मेरा हाल उन्होंने पब्लिक तो नहीं किया, लेकिन उस नक्शे की बुनियाद पे मैं अब आपको एग्जैक्ट जो है पाकिस्तान के बॉर्डर्स हैं वो बता रहा हूँ। अच्छा, इसमें इसको अब इम्तिहानात में सिलसिला कैसे ठीक होगा, कैसे उनकी एदाद शुमार उनके पास ठीक होंगे, उसके लिए आपको भी मैदान में आना पड़ेगा। अब जो कुछ मैं वीलॉग करूँगा उसमें जो मैं करेक्शन कराऊँगा और जो उसमें मैं बताऊँगा कि ये सवाल गलत है, इसकी इन्फॉर्मेशन गलत है, तो आप लोग कोशिश करें कि उसको बेस बना के या उनको इन्फॉर्मेशन को लेके आप पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन को ईमेल करें, लेटर लिखें तो और उनसे वेरिफिकेशन मांगें और उनके रिक्वेस्ट करें कि जो बेसिक चीज़ें हैं ये अब आप अपनी वेबसाइट पे अनाउंस करें ताकि एक ही फिगर सबके सामने हो। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसके बगैर जो है कन्फ्यूजन जो है जारी रहेगी। तो इसलिए आपको अपना किरदार इसमें अदा करना पड़ेगा। कुछ अर्से पहले जब पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन को लेटर लिखा जाता था कि इसके करेक्शनों के बारे में या हम पॉइंट आउट करते थे, तो बाकायदा उनका एक जवाब देते थे जो कि उनके अपने फैक्ट्स होते थे। या तो वो अपनी गलती मानते थे या फिर वो कहते नहीं आप गलत हैं, तो हमारे फैक्ट्स ये हैं, तो कम से कम उसमें हमें पता चल जाता था। लेकिन अब जब भी हम लोग उनको अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं, लेटर भेजते हैं, इन्फॉर्मेशन देते हैं कि आपके फ़लाँ पेपर में फ़लाँ चीज़ गलत है, तो वो सिर्फ़ एक लफ्ज़ लिख के उसका रिप्लाई करते हैं, वो ये कहते हैं नोटेड एंड दैट्स ऑल। क्यों, एक वजह आपको भी शायद समझ आ जाए कि वो क्यों हमें जवाब नहीं दे रहे हैं।
تو جب تک آپ لوگوں کی پارٹیسپیشن اس میں نہیں ہوگی، آپ لوگ پریشر نہیں ڈالیں گے، یہ معاملات درست نہیں ہوں گے. اب یہ دیکھیں جی، مختلف جو سرحدیں ہیں مختلف پاکستان کی، آپ کو پتہ ہے ایک افغانستان کے ساتھ ہے، ایک ایران کے ساتھ ہے، ایک ہماری انڈیا کے ساتھ ہے. تو اس میں جو نقشے کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو نقشہ آتھینٹک ہے اس کے مطابق میں یہ نقشہ، یہ دیکھیں آپ اوپر دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا. تو اس نقشے میں دیکھیں کہ انہوں نے ڈیفائن کی ہوئی ہیں باؤنڈریز کی، اتنی باؤنڈریز ہیں. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں جناب، آتے ہیں پاک افغان سرحد، یعنی کہ پاکستان کی افغانستان کے ساتھ سرحد. یہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ڈیورینڈ لائن کہلاتی ہے. یہ بہت مرتبہ کویشچن پوچھا گیا ہے. تو اس کی جو ایگزیکٹ لمبائی ہے وہ یاد رکھیے گا 2611.19 کلومیٹر. ٹھیک ہے، یہ آپ یاد رکھیے گے. اور یہ پاکستان کی کسی بھی ملک کے ساتھ سب سے لمبی سرحد ہے. جو اچھا یہ سرحد ہے جو خیبر پختونخوا اور بلوچستان، یہ اس کی پٹی کے ساتھ ساتھ چلتی ہے ہمارے اس سائڈ پہ. تو اس کے بعد آ جاتی ہے جی پاکستان بھارت کی جو بین الاقوامی سرحد ہے. تو یہ ہے جو سرحد ہے پنجاب اور سندھ کے مشرقی حصوں کو بھارت کے پنجاب، راجستھان اور گجرات کے علاقوں کے ساتھ ملاتی ہے. یعنی کہ جو انڈین علاقے ہیں وہ بھارت کے پنجاب، راجستھان اور گجرات ہیں، اور پاکستان کے پنجاب اور سندھ کے ساتھ یہ درمیانوی بارڈر ہمارا چل رہا ہے. اچھا، اس کی جو لینتھ ہے وہ ہے 2100.595 کلومیٹر، یعنی کہ ایگزیکٹ جو ہے 2100.595 کلومیٹرز. اچھا، یہ اب آگے چلتے ہیں ہم جناب پاک ایران سرحد. اچھا، یہ جو ہے ایگزیکٹ اس کی جو پیمائش ہے وہ ہے 909.17 کلومیٹر. یہ جو سرحد ہے آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے جنوبی مغربی حصے میں واقع ہے. اب جو ایک اور بہت امپورٹنٹ ہماری اہم جو سرحد ہے وہ ہے چین کے ساتھ. چین ہمارا ہمسایہ دوست ہے اور بہت اچھے تعلقات ہیں ہمارے ساتھ. اچھا، اس کی سرحد ہے 523 کلومیٹر. اور یہ جو ہے سرحد یہ گلگت بلتستان میں واقع ہے اور خنجراب پاس سے گزرتی ہے. یہ وہ ہے. اب جو سرحدی، یہ تو سرحد تھے ہماری جو سرحدیں تھیں ٹیریٹوری بری جو ہیں سرحدیں تھیں زمینی. اس کے علاوہ جو ہمارا بحیرہ عرب کے ساتھ جو ساحلی پٹی چلتی ہے وہ 1040 کلومیٹر لمبی ہے، یہ یاد رکھیے گا. اور یہ جو پٹی جو سمندر کا علاقہ ہمارا یہ سندھ اور بلوچستان کے جنوبی کنارے پہ یہ ہمارا موجود ہے. اس کے علاوہ دیکھیں اچھا ایک جو اہم چیز ہے، اکثر کا سوال پوچھا جاتا ہے کہ جی پاکستان کی سب سے طویل سرحد کون سی ہے، کون سی لمبی سب سے زیادہ ہے؟ تو کچھ لوگ سمجھتے ہیں انڈیا کی ہے، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ہماری افغانستان کے ساتھ ہے. تو اس میں کنفیوژن ہے، یاد رکھیے گا. یہ در حقیقت اگر سب سے لمبی واقع حقیقی طور پہ دیکھی جائے تو ہماری پاکستان اور انڈیا کی ہے در حقیقت. لیکن وہ اس لیے ہم اس کو کنسیڈر نہیں کرتے کیونکہ اس سے لائن آف کنٹرول ہے، متنازع علاقے. جموں اور کشمیر جو ہیں وہ انٹرنیشنلی ڈسپیوٹڈ ایریاز ہیں. جو ڈسپیوٹڈ ایریاز ہوں گے اس کی سرحدیں ہم نہیں کاؤنٹ کر سکتے. حالانکہ کل کو اس کا ڈسپیوٹ ہمارا ریزالو بھی ہو گیا تو سرحدیں کم و بیش تھوڑے سے فرق کے ساتھ لینتھ اتنی ہی ہونی ہے، لینتھ کم نہیں ہو سکتی. لیکن کیونکہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے اور جب تک وہ ڈسپیوٹ ہمارا ختم نہیں ہوتا ہماری جو سب سے طویل جو ہے سرحد وہ افغانستان کے ساتھ ہی ہوگی. اچھا، اس میں جو بھارت کے ساتھ جو باقاعدہ طور پہ ہماری طے شدہ ہے جس میں ہمارا کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے وہ 2100.595 کلومیٹر لمبی ہے، جو کہ باضابطہ طور پہ تسلیم شدہ ہے. پوری دنیا اس کو تسلیم کرتی ہے، اقوام متحدہ بھی اور انٹرنیشنل لا کے مطابق یہ ہماری اصل سرحد ہے جو کاؤنٹ ہوتی ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو ہے جو ہم کہتے ہیں کہ یہ تو لمبی 2100 کے علاوہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری. ورکنگ باؤنڈری آپ کو پتہ ہے سیالکوٹ کے ساتھ ہے، وہ ورکنگ باؤنڈری ہے. باقی لائن آف کنٹرول ہے ہماری. تو اگر ہم ان تمام سرحدوں کو ملا لیں انڈیا کی، یعنی کہ ورکنگ باؤنڈری، اس کے علاوہ آپ کی جو ہے ایکچوئل جو ہے لائن ہے اور تیسری لائن آف کنٹرول، یہ تینوں ملا کے یہ اس کا جو مجموعی لینتھ اس کی ہے وہ 3043 کلومیٹر ہے، جو کہ حقیقی طور پر پاکستان کی سب سے بڑی فزیکل سرحد ہے. لیکن جب بھی کویشچن آئے گا پیپر میں
تو آپ نے یہ مینشن نہیں کرنا کہ یہ سب سے لمبی ہے، کیونکہ اس میں جو 2100 جو ہے وہ انڈسپیوٹڈ ہے، باقی ڈسپیوٹڈ ہے، اس لیے ہم وہ سرحد کو شامل کریں گے جو ڈسپیوٹڈ نہیں ہے۔ تو یہ ایک سوال ہے۔ اب جو اس میں جو غلط قسم کی اعداد و شمار دیے گئے ہیں بار بار PPSC میں، اب آپ لوگوں کا کام ہے کہ آپ لوگ PPSC کو لکھیں، ان کو ڈیمانڈ کریں کہ یہ جو بنیادی طور پہ بنیادی کویشچنز ہیں ان کو آپ اپنی ویب سائٹ پہ کلیریفائی کریں، یا کم از کم ایک ریفرنس ہمیں دیں کہ ہم کہاں سے اس کو ایگزیکٹ دیکھیں، کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنے کسی بھی ویب سائٹ پہ کسی بھی سرکاری ڈاکومنٹس میں یہ ایگزیکٹ سرحدیں مینشن نہیں کی۔ تو ویسے بھی ہونا یہ چاہیے کہ جو چیز حکومت پاکستان نے ڈکلیئر نہیں کی ایگزیکٹ، تو اس کے متعلق سوال بھی نہیں پوچھنا چاہیے۔ لیکن مجھے معلوم نہیں کیوں یہ لوگ بار بار ایسے سوالات پوچھتے ہیں جو کہ حکومت پاکستان نے ڈکلیئر ہی نہیں کیے۔ تو پہلا جو میرے خیال میں، امید ہے آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا، اس کی آپ سوچیے سمجھیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب نیکسٹ ویلاگ میں میں ایک اور موضوع کو لے کے آؤں گا کہ وہ ہے پاکستان کا ایریا۔ اور یقین کیجئے پاکستان کا ایریا شاید حکومت پاکستان کو بھی نہ پتہ ہو، کم از کم حکومت پاکستان کے ریکارڈ میں ایگزیکٹ ایریا جو ہے وہ شاید کریکٹ بھی نہیں ہے۔ تو یہ جو ایشو ہے یہ میں اپنے نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور اپنا خیال رکھیے گا، اپنی تیاری بھرپور طریقے سے کرتے رہیں، اور ساتھ ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔